रवाहा अबू ताहिर मोहम्मद इब्न हुसैन नरसी फ़ी किताब मालिमुद्दीन, किताब मालिमुद्दीन के मुसन्निफ़ ने ये रिवायत नकल की। क़ाल रावी सुम्मा साहल हुसैन, फिर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने बुलंद आवाज़ से ये पुकारा मैदान करबला में, पुकारा बुलंद आवाज़ से पुकारा। क्या पुकारा? अमा मिन मुगीसिन युगीसुना लिवजहिल्लाह, अमा मिन ज़ाबिन यदुब्बु अन हरम रसूलिल्लाह, क्या कोई है जो हमारी मदद को आए? क्या कोई है जो हमारे साथ आए? कोई है जो हरम रसूल की हिफाजत करे, हरम रसूल का दिफा करे? बुलंद आवाज़ से पुकारा। अजीज़ान, यहाँ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम मलाइका को कह रहे हैं तो तुम चले जाओ, मुझे तुम्हारी नुसरत नहीं चाहिए, मैंने लिक़ाउल्लाह को चुना है, लेकिन इंसानियत को पुकार रहे हैं। मलाइका को वापस भेज दिया, इंसानों को बुला रहे हैं, मुसलमानों को बुला रहे हैं। और सिर्फ उस वक्त के मुसलमान को नहीं बुला रहे, चूँकि ख़ुद तो अहद कर चुके हैं कि मैं लिक़ाउल्लाह पे फ़ाइज़ होना है, और आधा लश्कर शहीद हो चुका है। उस वक्त नुसरत के लिए बुलाने का मतलब ये नहीं था कि मुझे बचा लो, मेरे बच्चों को बचा लो, चूँकि इमाम तो मलाइका को कह रहे हैं कि ज़रूरत नहीं है, मैं लिक़ाउल्लाह के लिए तैयार हूँ। बस इसलिए नहीं बुला रहे थे, इसलिए बुला रहे थे कि जो मकसद मैं यहाँ तक लेकर आया हूँ, अब आखिरी घड़ी आ पहुँची है। ए मुसलमानों, ए मोमिनों, अब यहाँ से आगे कोई है इसको उठाने वाला, इसको संभालने वाला, इस राह को जारी रखने वाला? बुलंद आवाज़ से पुकार के फरमाया, अमा मिन मुगीसिन युगीसुना लिवजहिल्लाह, अमा मिन ज़ाबिन यदुब्बु अन हरम रसूलिल्लाह फ़इज़ल हुर्र इब्न यज़ीद। ऐसे में इस रिवायत के मुताबिक जो जनाब सैयद इब्न तावूस ने लहूफ में ज़िक्र फरमाई है, फ़इज़ल हुर्र इब्न यज़ीद, हुर्र वही हुर्र जो इमाम अलैहिस्सलाम को करबला से बाहर से रोक कर करबला तक लेकर आए। क़द अक़बला इला उमर इब्न साद, हुर्र ने जब ये जंग देखी आगाज़, तो उमर इब्न साद के पास आकर कहा, अ मुक़ातिलुन अंत हादर रजुल, क्या तू चाहता है कि इमाम को शहीद कर दे, कत्ल करना चाहता है तू? क़ाला ई वल्लाहि क़ितालन ऐसरुहु अन ततीर रऊसा व ततीहल ऐदी, कहा कि अल्लाह की कसम यही चाहता हूँ मैं, और ऐसा क़िताल चाहता हूँ, ऐसी जंग चाहता हूँ जिसमें सर भी तन से जुदा हो जाएंगे, जिसमें बाजू भी कट के गिर जाएंगे, मैं ये चाहता हूँ। क़ाला फ़मज़ल हुर्र, ये बात सुनकर हुर्र वहाँ से चले गए। व वक़फ़ मौक़िफ़न मिन असहाबिही, अपने साथियों के हमरा जाकर रुके। व अख़ज़हु मिस्लुल इफ़किल, और हुर्र के बदन पर लर्ज़ा तारी हो गया, कपकपी तारी हो गई, इस तरह से लर्ज़ा तारी हो गया जिस तरह इफ़किल के ऊपर लर्ज़ा तारी हो जाता है। इफ़किल वो सांप जो थरथराता है, लरज़ता है, उस तरह से जिस तरह हिलाता है अपनी दुम को, इस तरह से लर्ज़ा पूरे बदन पर तारी हो गया। फ़क़ाल लहुल मुहाजिर इब्न औस, एक शख्स मुहाजिर इब्न औस उमर साद के लश्कर में हुर्र से पूछता है, वल्लाहि इन्ना अम्रका लमुरीब, ए हुर्र थोड़ा अजीब लग रहे हो आप, तुम और लर्जिश, तुम और कपकपी तुम्हारे ऊपर मैदान जंग के अंदर। वलौ क़ील ली मन अशजहु अहलिल कूफ़ा लमा अदौतुका फमा हाज़ल लज़ी अरा मिनका, अगर कोई मुझसे पूछता कि कूफा का सबसे बहादुर कौन है हुर्र, तो मैं तेरा ही नाम पेश करता कि तुझसे बड़ा बहादुर कूफा में नज़र नहीं आया। लेकिन ये तेरी बहादुर सबसे शुजा की ये हालत है इस वक्त कि खौफ, पाँव भी काँप रहे हैं, पिंडलियाँ भी काँप रही हैं, बदन भी काँप रहा है सारा। फ़क़ाल वल्लाहि इन्नी उख़य्यिरु नफ़्सी बैनल जन्नति वन्नार। हुर्र ने क्या कहा? हुर्र ने कहा कि ए मुहाजिर, तुझे क्या पता है मैं कहाँ खड़ा हूँ? तेरे नज़दीक में खेमे में खड़ा हूँ? नहीं बरादर, मैं जन्नत और जहन्नम के दरमियान में खड़ा हुआ हूँ। मेरे एक तरफ जन्नत है और एक तरफ जहन्नम है, मैं उसके दरमियान में खड़ा हूँ और मुझे दोनों नज़र आ रही हैं।
فواللہ لا اختار علی الجنت شیئا ولو قطعت و احرقت. اور سن مہاجر، اللہ کی قسم میں کبھی بھی جنت کو ترک کر کے جہنم میں نہیں جاؤں گا، خریدوں گا، اگرچہ مجھے قتل کر کے مجھے جلا دیا جائے. ثم ضرب فرسہ قاصدا الی الحسین علیہ السلام. پھر ہور بیٹھے اپنے گھوڑے پر اور اس گھوڑے کو آگے ایڑ لگائی امام حسین علیہ السلام کی طرف. وَيَدُهُ عَلَى رَاسِهِ. اور دونوں ہاتھ اپنے سر کے اوپر رکھے ہوئے تھے. ہاتھ اپنے سر کے اوپر رکھنے ہونا یہ تسلیم اور پشیمانی اور شرمندگی کی علامت تھی عربوں کے اندر. ہاتھ اپنے سر کے اوپر کوئی لے جاتا. وَيَدُهُ عَلَى رَاسِهِ وَهُوَ يَقُولُ. اور ہاتھ اوپر سر پر رکھ کر گھوڑے کو ایڑ لگا کے امام کی طرف جاتے ہوئے ساتھ یہ کہہ رہے تھے اللہم الیک انبت. اے خدایا میں توبہ کر کے تیری بارگاہ میں آ گیا ہوں. فتب علیہ. اے خدا میری توبہ قبول فرما. فقد ارعبت. اے پروردگار مجھے اپنے جرم کا پتہ ہے میں نے کیا کیا ہے، میں غلط فہمی میں نہیں ہوں. مجھے پتہ ہے میں نے روئے زمین پر وہ جرم کیا ہے جو کسی نے آج تک نہیں کیا ہے. کیا جرم کیا ہے؟ قد ارعبت قلوب اولیائک و اولاد بنت نبیک. اے خدایا میں نے تیرے نبی کی بیٹی کی اولاد کو ڈرایا ہے، دمکایا ہے، انہیں ہراساں کیا ہے. میں 1000 کا لشکر شمشیر بکف لے کر ان کے سامنے، ان بیبیوں کے سامنے آیا اور میں نے گستاخی کی اپنے مولا حسین کے ساتھ. جب مولا حسین نے کہا تو چاہتا کیا ہے؟ کہا میں چاہتا یہ ہوں کہ آپ کہیں بھی نہ جائیں، یہیں پر رک جائیں، نہ کوفہ جائیں نہ کہیں اور جائیں. یہ میں نے کیا ہے اور میں نے وہاں سے پابند کر کے یہاں تک پہنچایا ہے. فقال للحسین علیہ السلام. پھر حر نے خطاب کیا، یہاں تک اپنے رب سے مناجات کی. پھر اس کے بعد امام حسین علیہ السلام سے عرض کیا جعلت فداک. اے حسین میں آپ پر قربان ہو جاؤں، اے حسین میں قربان ہونے کے لیے آیا ہوں. انا صاحبک الذی حبسک عن الرجوع وجعجع بک. اے حسین میں ہی وہ مجرم ہوں جس نے آپ کو وہاں روکا تھا، پابند کی تھی، اور میں ہی وہ گستاخ ہوں جس نے آپ کے ساتھ ایسی گستاخانہ بات کی تھی. میں نے ہی وہ سب کچھ کیا تھا. واللہ ما ظننت ان القوم یبلغون منک ما ارى وانا تائب الی اللہ تعالی. اے حسین اللہ کی قسم ما ظننت ان القوم یبلغون منک ما ارى. مجھے یقین ہے اس قوم کو وہ نہیں نظر آ رہا جو میں دیکھ رہا ہوں. وَأَنَا تَائِبٌ إِلَى اللَّهِ. میں نے اللہ سے معافی مانگ لی ہے، میں نے اللہ سے توبہ کی تقاضا کیا ہے. فَحَلْ تَرَى لِي مِن تَوْبَةٍ. اے حسین کیا آپ کو لگتا ہے خدا مجھے معاف کر دے گا؟ اے مولا کیا لگتا ہے اس مجرم کو خدا معاف کر دے گا؟ فقال الحسین نعم. حسین ابن علی نے کہا نعم، کیوں نہیں ہو رہا، اللہ تواب الرحیم ہے، تو آ گیا ہے، بس تیری توبہ قبول ہو گئی ہے. یتوب اللہ علیک. اللہ تیری توبہ قبول کر لی ہے. فانزل. تو اتر گھوڑے سے آ. فقال انا لک فارسا خیر منی لک راجلا. کیا کہنے لگے کہ اے مولا اگر اجازت دیں تو گھوڑے سے نہ اتروں اور سیدھا جاؤں اور آپ کی بارگاہ میں شہید ہو جاؤں، زمین پہ قدم نہ آئے میرے. اس گھوڑے سے اس طرح شرمندہ نہ اتروں، اس گھوڑے سے سرخرو ہو کے اتروں، شرمندہ نہ اتروں. گھوڑے سے تو مجھے اترنا ہے. کہنے لگے انا لک فارسا خیر منی لک راجلا. اے مولا محبت فرمائیے، لطف فرمائیے، مجھے بہت شرمندہ ہوں، میں کس طرح جرت نہیں ہو رہی. وَإِلَى النُّزُولِ يَسِيرُ آخِرُ أَمْرِهِ. آخر تو مجھے اترنا ہی ہے گھوڑے سے، لیکن اس طرح نہیں چاہتا، میں چاہتا ہوں اس طرح اتروں کہ سرخرو ہو جاؤں. ثُمَّ قَالَ فَإِذَا كُنْتُ أَوَّلَ مَنْ خَرَجَ عَلَيْكَ. تو پھر اے مولا اگر توبہ قبول ہو گئی ہے اور آپ فرما رہے ہیں تو پھر ایک نشانی ہے کہ سب سے پہلے مجھے شہید ہونے کے لیے
اذن دیجئے، موقع دیجئے. فأذن لی، مجھے اجازت دیں، ان اکون اول قتیل بین یدیک، آپ کے قدموں میں جان نثار کرنے والا پہلا میں ہوں. لعلی اکون ممن یصافح جدک محمدا غدا فی القیامہ، تاکہ آپ کے جد رسول اللہ کی خدمت میں قیامت میں حاضر تو ہو سکوں، ورنہ یہ چہرہ لے کر میں اس نبی کی بیٹیوں کو لے کر یہاں آیا ہوں، اس نبی کی آل کو لے کر آیا ہوں، میں کس منہ سے جاؤں گا؟ اگر یہ لطف فرمائیں مجھے پہلے اجازت دے دیں. قال فأذن له، امام علیہ السلام نے اذن دے دیا. فجعل یقاتل احسن قتال، اور خوبصورت جنگ کی حر نے. حتی قتل جماعتا من شجعان و ابطال، عمر سعد کے لشکر کے بہت سارے جنگجو قتل کر دیے. ثم استشہدا، پھر اس کے بعد حر کی شہادت ہوئی. فحمل الی الحسین علیہ السلام، پھر حر امام حسین علیہ السلام حر کی لاش پر گئے. فجعل یمسح التراب عن وجہہ، کتنا اعزاز ہے. امام علیہ السلام نے حر کا سر زخمی اٹھا کر حر کی پیشانی سے خاک صاف کی، چہرے سے خاک ہٹائی. ویقول، اور پھر فرمایا، انت الحر کما سمت کا امو کا حرن فی الدنیا والآخرہ، تیری ماں نے حق تیرا نام حر رکھا تھا، تو دنیا میں بھی حر ہے، تو آخرت میں بھی حر ہے.